अस्सलाम वालेकुम पीपल, कैसे हैं सब लोग। तो आज हम इस वीडियो में द साइंस ऑफ द डे ऑफ रेजरेक्शन, क़यामत के दिन की क्या निशानियां हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें मिलती हैं, उनकी नरेशंस हम तक पहुंचती हैं, तो वो आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत में साथ साथ भेजी गई हैं, और इतना फासला बताया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि सिर्फ इतना हम दोनों में फासला है। और एक निशानी कुर्ब क़यामत की ये भी बताई जाती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डेथ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल, उनका इंतकाल, ये कुर्ब क़यामत की सबसे पहली निशानी थी। और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद को दो टुकड़ों में स्प्लिट किया था, जब चांद के दो टुकड़े किए थे, तो कुरान ने तो ऐलान कर दिया था कि क़यामत करीब आ गई, इक़्तरबतिस साअ। ये सूरह कमर की सबसे पहला वर्स है, सबसे पहली आयत। और फिर मुस्नद अहमद की एक हदीस है जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि एक वक्त वो आएगा जब मेरे साहबियों को, मेरे साथियों को, मेरे साहबियों को इस तरह ढूंढा जाएगा जिस तरह किसी गुमशुदा चीज़ को तलाश किया जाता है, वो फिर भी नहीं मिलेंगे। और ये कुर्ब क़यामत की निशानी है। तो 100 साल बाद एक वक्त आया सेकंड सेंचुरी में, एज अ इस्लामिक कैलेंडर, कि सेकंड सेंचुरी में एक साहबी भी ढूंढने से नहीं मिलते। तो ये कुर्ब क़यामत की एक निशानी बताई थी मैंने। और एक और हदीस है जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ऐ लोगों, खूब समझ लो, मफहूम अर्ज कर रहा हूँ कि क़यामत तुम पर तब तक नहीं आएगी जब तक तुम पर एक कौम हमला नहीं कर देगी, अटैक नहीं कर देगी। और उनकी आंखें छोटी छोटी होंगी, उनकी नाक चपटी होगी, और उनका चेहरे शील्ड्स की तरह होंगे, और वो बालों वाले कपड़े पहने करेंगे, और वो कंतूरा के डिसेंडेंट्स होंगे, यानी कि कंतूरा की नस्ल से होंगे। तो ये इस पर उम्मत के बहुत आलिम लोग, स्कॉलर्स कहते हैं कि वही हैं जो मंगोलियंस आए थे और उन्होंने जो है अटैक किया था, और इस्लाम की जो एम्पायर था, कैलिफेट थी बगदाद में, उसको ख़त्म कर दिया था। उधर से वो चंगेज़ खान एंड हलाकू खान, ये लोग आए थे। और एक और हदीस मिलती है जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि क़यामत जब तक नहीं आएगी जब तक हिजाज के इलाके में, यानी कि मदीना के आसपास पड़ोस के इलाके में एक आग लगेगी, और वो इतनी बड़ी आग लगेगी कि जो मुल्क शाम है, जो इस वक्त का सीरिया है, सीरिया में एक टाउन है बुसरा, उस बुसरा के जो पास से लोग अपने ऊँटों पर बैठ के जा रहे होंगे, उन ऊँटों की गर्दनें भी उस आग से चमक लगेंगी, इतनी ज़बरदस्त वो आग उठेगी। और आप गूगल करके देखें कि कहाँ हिजाज का इलाका, मक्का मदीना का इलाका, और कहाँ द लैंड्स ऑफ सीरिया। बहुत लंबा फासला है, जैसे कहाँ दिल्ली और कहाँ मुंबई, इतना लंबा फासला है। और वो आग लग चुकी है इन द 13th सेंचुरी एंड द 7th सेंचुरी हिजरी, इस्लामिक कैलेंडर के हिसाब से। तो वो आग लग चुकी है और वो सब हिस्ट्री में रिकॉर्ड है। और ये आग का जो वक्त था, ये इनके मंगोल के जो हमला करने वक्त था, ये आसपास का ही वक्त गुजरा है। तो हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की बहुत सारी निशानियां बताई हैं, जिन्हें अलामात सुगरा भी कहते हैं और अलामात कुबरा। जैसे सगीरा कबीरा गुनाह थे ना, सगीरा गुनाह छोटे गुनाह, कबीरा गुनाह बड़े गुनाह। तो अलामात सुगरा और अलामात कुबरा। तो अलामात सुगरा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी नरेशंस मिलती हैं जो बताई हैं, लेकिन जो अलामात कुबरा है वो क़यामत की बड़ी निशानी है। उन बड़ी निशानियों में से जो है वो 10 से 12 मिलती है, कि वो 10 से 12 सबसे बड़ी निशानियां हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और आप जानते हैं कि ये जो निशानियां हैं, जो छोटी निशानियां, लगभग लगभग ऑलमोस्ट सब पूरी हो चुकी हैं। जैसे एक हदीस है जिसमें कहा कि यूफ्रेट्स रिवर, दरियाए फुरात सूख जाएगी, और आज उसको देखें 90 to 95% वो सूख चुका है, और उसी के बाद ये सब चीज़ें स्टार्ट होंगी। तो जो छोटी निशानियां हैं अलामात सुगरा, वो मैंने कुछ कलेक्ट की हैं, तो वो मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इल्म उठा लिया जाएगा, यानी कि जो इल्म होगा, जो कुरान हदीस का इल्म होगा, वो उठा लिया जाएगा। ये वाले नॉलेज नहीं, जैसे MBA और लोग एजुकेशन लेते हैं, ये नहीं, जो कुरान हदीस का इल्म होगा वो उठा लिया जाएगा। जहालत को फ़रोग हो जाएगा, जहालत बढ़ने लगेगी, शराब पीना आम हो जाएगा,
اور زنا خوری بھی عام ہو جائے گی اور امانتیں ضائع ہو جائیں گی. جو امانتیں ہوں گی لوگوں کی وہ سب ضائع ہو جائیں گی. آج دیکھیے کہ بھائی بہنوں کا حق کھا جاتے ہیں, کوئی کسی کے ساتھ بزنس کر رہا ہے وہ اس کو چیٹ کر دیتا ہے, اور کسی نے کسی کے پاس کچھ امانت رکھوائی وہ اس کو کھا جاتا ہے. تو یہ کتنا عام ہو چکا ہے. حکومت ان لوگوں کو دے دی جائے گی, ان کے ہاتھوں میں چلی جائے گی جو نااہل ہوں گے, جو اس کے لائق نہیں ہوں گے. مال عام ہو جائے گا, یعنی کہ رزق کی کثرت بہت زیادہ بڑھ جائے گی, اور بھوکے ننگے بھیڑ بکری کو چرانے والی شیفرڈز لوگ وہ اونچی اونچی بلڈنگز بنانے میں ایک دوسرے سے مقابلہ کریں گے, کمپٹیشن کریں گے. اور آپ ذرا چیک کریں عرب ورلڈز میں, سعودی عرب میں, دبئی میں, قطر میں, ان سب جگہوں پہ کیا ہو رہا ہے کہ بڑی بڑی بلڈنگز بنائی جا رہی ہیں. عورتیں کپڑے پہنیں گی لیکن پھر بھی برہنہ دکھائی دیں گی, یعنی کہ ننگی دکھائی دیں گی. جھوٹی گواہی دینا عام ہو جائے گا, لوگ بخیل ہو جائیں گے, امت شرک میں مبتلا ہو جائے گی, سود اور حرام مال بہت زیادہ کھایا جانے لگے گا, اور بزنس میں عورتیں بھی جو ہے شریک ہونے لگیں گی, عورتیں بھی بزنس کرنا شروع کر دیں گی. یہود اور نصارہ, کرسچنز اینڈ جوز, ان کو فالو کیا جائے گا, ان کے طور طریقوں کو کاپی کیا جائے گا. دل کا دورہ پڑنا یعنی کہ ہارٹ اٹیک ہونا یہ بھی عام ہو جائے گا. بہت زیادہ ہارٹ اٹیکس ہونے لگیں گے لوگوں. اور آج ذرا چیک کریں کتنے زیادہ ہارٹ اٹیک کی جو ہے نمبرنگز بڑھ گئی ہے. اور پتہ ہے ایک تو بڑی ہی عجیب نشانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ عرب کا علاقہ جو ایک ریگستان والا, ایک چٹیل میدان, ایک چٹانوں والا علاقہ ہے, پہاڑوں والا, جہاں پر ہریالی کا نام بھی نہیں ہوتا, ان علاقوں میں گرینری آ جائے گی, وہ سب ہرے بھرے ہو جائیں گے. اور آج آپ گوگل کر کے دیکھیں کہ آج کیا حالت ہے عرب ورلڈز میں گرینری کی, سب جگہ گرینری آنے لگی ہے. اچھا, یہ تو تھی علامات سغرا, یعنی کہ چھوٹی نشانیاں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی, اور یہ بہت ساری ہیں. آپ سرچ کریں آپ کو مل جائیں گی, بہت ساری نشانیاں ہیں. اور یہ نشانیوں کا وہ پارٹ چل رہا ہے, وہ دور چل رہا ہے اپارٹ فرام وچ وی ہیو بین پاسنگ تھرو. تو اور اس کے بعد جو ہے علامات کبریٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی, جو 10 سے 12 کے قریب ہیں, روایت ملتی ہے, مفہوم ہے. اور قیامت کی جو 10 سب سے بڑی نشانیاں ہیں, ان سب میں سب سے پہلی جو سب سے بڑی نشانی ہوگی وہ امام مہدی علیہ السلام کا آنا ہوگا. یعنی کہ امام مہدی کی آمد, ان کا آنا, یہ قیامت, قرب قیامت کی سب سے پہلی بڑی نشانی ہوگی. اور اس کے بعد دوسری نشانی دجال کا خروج, اس سے اگلی نشانی تیسری عیسیٰ علیہ السلام کا نزول, اس سے چوتھی نشانی کیا ہوگی یاجوج ماجوج کا خروج. قرآن میں سورہ کہف میں ذکر ہے یاجوج ماجوج کا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے ان کو جو ہے بند کیا ہوا ہے اور قیامت سے پہلے ہم انہیں کھول دیں گے. اور پانچویں نشانی یہ پیس ٹائم ہوگا, شانتی کا دور ہوگا, اس میں کوئی فتنہ فساد لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا, اس میں سب لوگ شانتی سے رہیں گے. اور اس سے اگلی نشانی کیا ملتی ہے, تو ایسٹ والی کنٹریز میں سے اور ویسٹ میں سے اور جزیرۃ العرب یعنی کہ عرب ورلڈ میں سے گلف کنٹریز میں جو ہے زمین کا پھٹنا, یعنی کہ بڑے پیمانے پر وہاں زمینیں پھٹنے شروع ہو جائیں گی. اور اس کے بعد اگلی نشانی کیا ہوگی کہ پوری زمین پر جو ہے دھواں چھا جائے گا. اور اس سے اگلی کیا نشانی ارشاد فرمائی کہ سورج جو ہے دوسری طرف سے نکلے گا, دا سن ول رائز فرام دا ویسٹ. اور یہ آتا ہے حدیث میں کہ جب یہ سورج دوسری طرف سے نکل جائے گا تو پھر اس کے بعد توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا, پھر کبھی بھی جو ہے کسی کی توبہ قبول نہیں ہوگی. پھر دابۃ الارض, ایک جانور نکلے گا زمین سے, اس کا بھی ایک اللہ کے نبی نے کانسیپٹ بتایا ہے, وہ کیوں آئے گا, کیا کرے گا. اور پھر اس کے بعد ایک ہوا چلے گی, سیریا سے, ملک شام کا لفظ آتا ہے, اور وہ ہوا جو ہے, اس کے جو ہوا چلنے کے بعد جتنے بھی زمین پر تمام روئے زمین پر مومن لوگ ہوں گے, مسلمان ہوں گے, ان سب کی جو ہے موت ہو جائے گی. پھر اس کے بعد یہ 100 سال کا پیریڈ آتا ہے جس میں سب غلط لوگ دنیا میں رہ جائیں گے, اور پھر جو ہے وہ بہت گند پھیلائیں گے دنیا میں, اور رزق بہت زیادہ بڑھ جائے گا. پھر شیطان آئے گا, وہ ان کو جو ہے غلط کاموں کی, بت پرستی کی جو ہے باتیں سکھائے گا. اور پھر اس کے بعد پھر وہ آتا ہے نا حدیث میں کہ سور پھونکا جائے گا, اور پھر جو ہے دا اینڈ, پھر قیامت نازل ہوگی. تو ہم سب کو چاہیے کہ ہم سب اپنے ایمان کی فکر کریں, اپنے ایمان کے بارے میں غور و فکر کریں, صرف دنیا ہی کے پیچھے نہ لگے رہیں. تو تھینکس فار دا واچنگ دا ویڈیو, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, مع السلامہ.